فنکاران اور سوشل میڈیا کے تھرو جتنے بھی ہمارے شائقین اس وقت مووی کے ذریعے ہمیں دیکھیں گے یا دیکھ رہے ہیں آپ سب کو بخوبی علم ہے کہ خلتی میں وینٹر فیسٹول کا پروگرام اور آج نائٹ شو جو کہ غزہ اس کونسل کو دیا گیا تھا آپ دیکھ رہے ہیں بہت بڑے نام فن کی دنیا میں آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ خلتی فیسٹول کے مشن پہ آئے ہوئے تھے اور وہ فیسٹول نائٹ شو ختم ہونے کے بعد غزہ اس کونسل کے محترم جنرل سیکرٹری اکرام صاحب اور اس کے بھائی محترم اعجاز صاحب اور اس کے چاچا زاد بھائی محترم شہزاد صاحب کے دولت خانے میں ایک شام فنکاروں کے نام سمجھے یا شائقین کے نام سمجھے ایک پروگرام سجنے کو جا رہا ہے اس وقت انہیں سب سے قبل غزہ اس کونسل کے محترم صدر صلاح الدین بھائی کا مشکور ہوں کہ اس کی آن تھک کوششوں سے آج خلتی فیسٹول کا پروگرام ممکن ہوا جو کہ کامیاب پروگرام رہا تو اس سلسلے میں آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہمارے بہت بڑے فنکار جن میں صدر صلاح الدین صاحب خود موجود ہیں صداقت صدو موجود ہیں طلحہ گلگت سے ہمارے مہمان بڑا نام طلحہ میر موجود ہیں نائت جان زخمی موجود ہیں بلبل غزر صابر حیات صابر موجود ہیں اور فن کی دنیا کا بے تاج بادشاہ داؤد معطر موجود ہیں اس کے ساتھ ہمارے فنکاروں میں آپ دیکھ رہے ہیں بہت بڑے نام چترال میں جا کے دھوم مچائے ہوئے اپنی سریلی اپنی سرنائی کے تھرو عابد صاحب آکاش صاحب دیدار استاد اور آپ سب کے پسندیدہ فنکار مجھے تو بہت پسند الطاف سوگی بھی موجود ہیں ہمارے درمیان اور ہیرا ہمارے پاس موجود ہیں ان سب کی موجودگی میں اور ابراہیم مخلص صاحب ہمارے وسیم سجاد بھائی مستنصر بھائی کسی تعارف کے محتاج نہیں ستار کے فن اس کے لیے کھلونا جیسا ہے تو یہ سب ہماری خوش قسمتی ہے کہ بڑے بڑے فنکار آج ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں رحمت بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے سر سخی سخی بہت بہت آپ یوں سمجھے کہ فنکاروں کا بھی دل دادا ہے وہ اندر سے خود بھی فنکار ہے چھپے ہوئے فنکار ہمارے تو میں آپ سب کو یہاں خوش آمدید کہتا ہوں ہمارے محترم بھائی کا نام مجھے یاد ہے لیاقت بھائی موجود ہیں شاید جو شاعری لکھتے ہیں شاید استاد بھی موجود ہیں تو ان سب کی موجودگی میں اور اس موجودگی میں میں حائل رہنا نہیں چاہوں گا بلکہ میں فنکاروں سے گزارش کروں گا سب سے پہلے میں پھر وہی بات آتا ہے جس محفل میں بلبل نہ ہو تو اس میں گل نہیں ہوتا میں محترم صابر استاد سے گزارش کروں کہ اپنے میزبانی کے فرائض انجام دیتے ہوئے آپ ایک کلام پیش کریں گے محترم صابر استاد اور اس پروگرام کو چار چاند لگا رہے ہیں ہمارے عباد عباد بھائی ہم آپ کے مشکور ہیں ہر وقت آپ ہمارے ساتھ Thank you.
ها